اسلام علیکم جی، روکھڑی نیوز کے ساتھ میں ہوں آپ کا اپنا ویر جی۔ آپ کا اہم خبر سے آگاہ کریں، لاسٹ نائٹ 16 مارچ کی رات کو زیشو جی کا گجر خان میں بہت ہی بگ شو ہوا۔ زیشو جی نے بہت ہی شاندار پرفارمنس دکھائی۔ زیشو جی کی بہت ہی شاندار پرفارمنس پر گجر خان کے لوگوں نے انجوائے کیا۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں جی، 16 مارچ کی رات کو زیشو جی نے گجر خان میں لائیو پرفارم کیا۔ زیشو جی نے روکھڑی ہاؤس لاہور سے گجر خان کی جانب روانہ ہوئے۔ زیشو جی نے بہت ہی اچھی پرفارمنس دکھائی۔ اس شو میں زیشو جی نے فل پروٹوکول کے ساتھ شرکت کی، سبھی لوگوں نے انجوائے کیا۔ زیشو جی پر لاکھوں کی تعداد میں پیسے نچھاور کیا گیا۔ زیشو جی کا بہت ہی شاندار طریقے سے استقبال کیا گیا۔ ویڈیوز وائرل ہو گئیں، آپ سب کو دکھاتے ہیں۔ جی دوسری جانب آگے بڑھیں، زیشو جی نے ڈھول وفادارا نیو سانگ بنی گالے کے شو میں لائیو پرفارم کیا تھا۔ زیشو جی نے بہت ہی اچھی پرفارمنس دکھائی تھی۔ ڈھول وفادارا سانگ زیشو جی نے لائیو پرفارم کیا، فل سانگ آپ سب کو سناتے ہیں، آپ نے اینڈ تک سننا ہے، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ مست ملنگ کی تے مست ملنگ کی تے مست ملنگ کی تے
جی ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، مزید ایسی روکھڑی نیوز سننے کے لیے میرے یوٹیوب چینل ویر جی ولاگ کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کلک کر دیں۔ دیکھتے رہیں روکھڑی نیوز، اللہ حافظ۔